سب سے پہلے تو میں آپ سب کو اور پوری سلاؤ کمیونٹی کو مبارکباد دیتی ہوں. میں ساری کمیونٹی کو بھی منتخب ہوئی ہوں اور سب سے پہلے مسلم فیمیل ہوں جو یہاں سے ایز اے ڈپٹی میئر منتخب ہوئی ہوں. اور میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میری تو خدمات ہمیشہ کے لیے کمیونٹی کے ساری کمیونٹیز کے لیے ہمیشہ کے لیے میں تیار رہوں گی. جو بھی مسئلہ اور مسائل ہوں گے جس طرح سے میں پہلے مسائل سنتی ہوں مشکل سنتی ہوں گی اسی طرح ڈیل کرتی رہوں گی. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں سب عورتوں کے لیے رول ماڈل بننا چاہتی ہوں کہ تاکہ جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ مسلمان عورت سب سے پیچھے ہے, میں نے یہ بتا دیا ہے کہ نہیں, مسلمان عورت پیچھے نہیں ہے. وہ بھی یہاں پر آ کر اگر وہ گھر کو چلا سکتی ہے تو وہ پر اینی سوشل پلیٹ فارم پر جا کر بھی اپنا کردار اچھی طرح سے ادا کر سکتی ہے. تھینک یو سو مچ.